جناب سب کا تو پہنچنا ہے توفیق واٹس ایپ لاہور سے تشریف لائیں ابھی ہم آپ کو دکھاتے ہیں لائیو میرے کو 10 کال آ رہی ہے فرا جی توفیق واٹس ایپ آ گئے جناب تشریف لائیں شبنم شب وعلیکم السلام آئیے السلام علیکم بھائی جان پھر اندھیرا ہو جائے گا ذرا ایک گروپ فوٹو ذرا باہر بنا لیے آج ساری لیڈیز ایک طرف ایک طرف آ جائیں آج پیلے پیلے سارے کٹ میں جانتے ہیں فرح ملک صاحبہ کو جانتے ہیں ڈاکٹر صاحب کو بھی آپ جانتے ہیں رسول اللہ صاحب یہاں پہ پی کے کی بہت متحرک جو ہے نا ماشاء اللہ عہدیداران ہیں جیسے کرتے ہیں You have lost weight, Bhaiyan? Haan ji. Ye meri sister. Smart. Ye sister hai meri. Oh, ye fresh up aa gaya. Aaiye, Bhaiyan. Peeche Babar Patni. آرٹسٹ مین ہیرو نہیں آیا چکر کلپ بنا دینا اسے بنا دو ایک کلپ بنا دیا 20 سیکنڈ کا یہ یہاں آن کی نہ چاہتے ہوئے نا ڈویژن کر لیتے ہیں ساری لیڈیز نہیں دوسرا وہ ٹی وی کے لیے دوسرا ایسے ہوریزونٹل میں چلو چلو ہاں ایسے آرام سے ایسے سارے کرائسٹ صاحب سے شروع کرو کیسا بہت پرانے ماشاء اللہ جہاں پہ خان صاحب کے ساتھ تھے اور پیاری شخصیت اور رسول اللہ صاحب بھی متحرک لوگ ہیں ایکٹر لوگ ہیں ماشاء اللہ اور انس بھائی کا تو آپ بتائیے ماشاء اللہ
آنے والے سال کے لیے کا وجہ سے اور انہوں نے یو کے کا بھی مرکز کا الیکشن لڑا تھا ٹھیک ہو گیا جی اب دو تین بجے پروگرام چاہیے گھروں ک میڈیا کے لیے یا فنون لطیفہ کے لیے بڑی آپ کو پتہ بھائی تھے صاحب بھائی تفیق قربانی دینی پڑتی ہے ٹائم کی قربانی دینی پڑتی ہے آپ پیسہ اس ملک کے تو یہ جو سارے ساتھی ہیں یہ آپ سمجھیں کہ بے لوس کام کر رہے ہیں چاہے جذبات کے لیے ہو یا ٹی وی چینل کے لیے ہو ایسا ہی روز کروا دیا یہ کیا ہوا ہے